बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉपिक है नमाज। कुरान की आयत है सूरह माऊन आयत नंबर 4 और 5। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, इन नमाजियों की तबाही है जो अपनी नमाज़ों से गाफिल रहते हैं। सूरह मोमिनून आयत नंबर 9। जो अपनी नमाज़ों की पाबंदी क्या करते हैं वही लोग सच्चे और वारिस हैं। अव्वल वक्त में नमाज अदा करो। अव्वल वक्त को आखिरी वक्त पे वही फजीलत हासिल है जो आखरत को दुनिया पर हासिल है। अव्वल वक्त की फजीलत आखिरी वक्त में हर मोमिन के लिए इसकी माल और औलाद से बेहतर है। मर्द हो या औरत, जो भी अपनी नमाज को हकीर समझेगा अल्लाह ताला इसे 15 मुसीबतों में मुब्तला फरमाएगा। बेनमाजी मनहूस है। नमाज कुफ्र और ईमान में हद फासिल है। जहाद मुगनिया शाम में शहीद हुए तो अपनी दादी के ख्वाब में आए और कहा, दादी अम्मा मैं चौकियों में मसरूफ़ था, ख़ास तौर पर फ़जर की नमाज़ के लिए। रोज़ आना होता है हमें नमाज फ़जर की चौकी पर। उनकी दादी ने सवाल किया, क्या मुनकर और नकीर के बारे में क्या हुआ? जनाब जहाद मुगनिया ने कहा कि दादी, शहीदों से जो है सवाल मुनकर नकीर नहीं होता। रसूल खुदा की हदीस है कि जो जानबूझकर नमाज तर्क करता है इस्लाम से खारिज हो जाता है। रिवायत है तारिक सलात हो जाता है, इसको वादिये सकर के अंदर रखा जाएगा। एक दफ़ा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया। उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं एक नमाजी परहेज़गार ताजुद गुजार नाफिला नमाज हर चीज़ का मैं ख्याल करता हूँ, तब भी मेरे रिज़्क़ में जो है बरकत नहीं हो रही। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिब्राइल अमीन आए कि इससे कहो तुम्हारे घर में एक चिड़िया का घोंसला है, उसके अंदर एक हड्डी है जो कि बेनमाजी की है, उसको निकालो और दूर कहीं जाके दफना दो। उसके बाद वो शख्स रसूलुल्लाह के पास से गया। उसने देखा कि उस घोंसले में एक हड्डी थी, उसको निकाला और दूर जाके दफन किया। तो परवरदिगार आलम ने उसके घर में रहमतें और बरकतें नाजिल करीम। सूरह मरियम की आयत नंबर 55। अपने घर के लोगों को नमाज पढ़ने और ज़कात देने की ताकीद किया करते थे। जनाब इस्माइल के बारे में ये सूरह निसा आयत नंबर 103। नमाज ईमानदारों पर वक्त मुअय्यन करके फ़र्ज़ की गई है। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 40। ए मेरे पालने वाले, मुझे और मेरी औलाद को नमाज का पाबंद बना दे। सूरह बकरा आयत नंबर 238। ए मुसलमानों, तमाम नमाज़ों की खसूसन दरमियानी वाली नमाज की पाबंदी करो और ख़ास अल्लाह की खातिर नमाज में कुनूत पढ़ने वाले होकर खड़े हो। दीनी शरीयतों का नाम नमाज है। इसमें रब की रज़ा है और यही अनबिया का रास्ता है। हर चीज़ का एक चेहरा होता है और तुम्हारे दीन का चेहरा नमाज है। नमाज शैतान के हमलों से बचाव के लिए मजबूत किला है। नमाज रहमतें नाजिल कराती है। नमाज मिज़ान अमल है, जो पूरा तोल कर देगा वो पूरा पूरा पाएगा। अल्लाह ताला के नज़दीक महबूब तरीन अमल नमाज है और यही नमाज तमाम अनबिया की आखिरी वसीयत थी। नमाज हर मुत्तकी के लिए वसीला तक़र्रुब है। नाफिला नमाजें हर मोमिन के लिए बाइस तक़र्रुब हैं। नमाज दो कुर्बतों में अफजल कुर्बत है। आगे मौला फरमाते हैं, अल्लाह ताला की इताअत ज़मीन पर इसकी खिदमत है और रोई ज़मीन पर कोई खिदमत नमाज के बराबर नहीं हो सकती। मैं तुम्हें नमाज और इसकी हिफाजत की हिदायत करता हूँ, क्योंकि नमाज खैरुल अमल है, यानी कि सबसे बेहतर अमल है और तुम्हारे दीन का सतून है। नमाज दीन का सतून है। नमाज के बारे में अल्लाह से डरते रहो, क्योंकि वो तुम्हारे दीन का सतून है। नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। सूरह अनकबूत की आयत नंबर 45। और नमाज को पाबंदी से पढ़ा करो, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। जिसे नमाज बेहयाई और बुरे कामों से ना रोके, अल्लाह ताला से इसकी दूरी बढ़ती जाएगी। जो नमाज की इताअत नहीं करता, इसकी नमाज नहीं है। नमाज की इताअत यह है कि ये बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। अगर रुक जाता है तो इसकी इताअत करता है। जो शख्स नमाज के हक़ को पहचानते हुए इसे बजा लाए, इसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। और इसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम बयान करते हैं कि मोमिन जो है वो नमाज कभी नहीं छोड़ता। आगे क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज के मुताल्लिक होगा। क़यामत के दिन सबसे पहले बंदे के नामा अमाल में निगाह की जाएगी। अगर इसकी नमाज कबूल हो गई तो दूसरे अमाल को भी देखा जाएगा। अगर नमाज कबूल ना हुई तो दूसरे अमाल को नज़रअंदाज कर दिया जाएगा। नमाज खलूस का घर और तकब्बुर से दूरी है। अल्लाह ताला ने नमाज का फरीज़ा आयद किया है तकब्बुर से बचाने के लिए।
نماز گزار سے متعلق بیان کرتے ہیں، نمازی کو 3 خوبیاں حاصل ہوتی ہیں۔ جب نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے سر پر آسمان سے نیکیاں نچھاور ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ پاؤں سے لے کر آسمان تک اس کو فرشتے گھیر لیتے ہیں۔ اسے ایک فرشتہ ندا دیتا ہے، اے نمازی، اگر تجھے معلوم ہو جائے کہ تیری اس مناجات کے کس قدر فوائد اور اجر اور ثواب ہیں تو کبھی بھی نماز سے باہر نہ آئے۔ جب مومن نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو عرش سے اس پر نیکیاں نچھاور ہونے لگتی ہیں اور ایک فرشتے کو بھیجا جاتا ہے جو آواز دیتا ہے، اے فرزند اعظم، اگر تجھے علم ہو جائے کہ تیری نماز میں کیا کچھ اجر اور نیکی ہے تو کس سے ہم کلام ہے، تو نہ تو کبھی اکتائے اور نہ ہی کسی دوسری طرف متوجہ ہو۔ جب انسان نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اس کی طرف ابلیس حاسدانہ نگاہ سے دیکھتا ہے، کیونکہ نمازی کو خدا کی رحمت اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے، جبکہ شیطان رحمت خدا سے محروم ہو کر راندہ درگاہ ہو گیا تھا۔ نماز کے 4000 باب ہیں، نماز کی 4000 حدود ہیں، نماز کی 4000 حدودیں ہیں جن میں سب تک تم نہیں پہنچ سکتے۔ نماز میں خضوع اور خشوع کیسے ہوتا ہے؟ وہ ایمان لانے والے رازگار ہوئے جو نماز میں اللہ تعالیٰ کے سامنے خشوع کرتے ہیں۔ جب تم نماز کی حالت میں ہو تو خشوع کو اختیار کرو اور نماز کی طرف تمہارا پورا دھیان ہو، کیونکہ خداوند تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جو مومن نماز میں خدا کے سامنے خشوع کرتے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں بلند ترین ہوتے ہیں۔ خشوع نماز کی زینت ہے۔ آگے بیان کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو معلوم ہوتا تھا کہ زمین پر کپڑا پڑا ہوا ہے۔ مولا کائنات جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو کہتے تھے وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، میں نے اس کی طرف منہ کر لیا ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے۔ تو آپ کا رنگ تبدیل ہو جاتا تھا، حتیٰ یہ چیز آپ کے چہرے پر نظر بھی آتی تھی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے اور ہم رسول خدا سے باتیں کیا کرتے تھے، لیکن جب نماز کا وقت آ جاتا تھا تو معلوم ہوتا تھا کہ رسول خدا نہ تو ہمیں پہچانتے ہیں نہ ہم انہیں پہچانتے ہیں۔ جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا نماز میں خوف خدا سے سانس پھول جاتا تھا۔ امام حسن علیہ السلام جب اللہ کی بارگاہ میں جاتے تھے تو ان کا بھی جو ہے رنگ تبدیل ہو جاتا تھا۔ امام حسین علیہ السلام کے بارے میں بھی ہے اور جناب امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں بھی یہ روایتیں موجود ہیں۔ انسان کو نماز کی حالت میں اپنی داڑھی یا کسی اور چیز سے نہیں کھلنا چاہیے جو اسے نماز سے بے توجہ کر دے۔ اگر تم اتنی نمازیں پڑھو کہ دھاگے کی مانند باریک ہو جاؤ اور اتنے روزے رکھو کہ کمان کی مانند ٹیڑھے ہو جاؤ، تو جب تک پرہیزگاری اختیار نہیں کرو گے اللہ تعالیٰ تم سے کچھ بھی قبول نہیں فرمائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے میں اس شخص کی نماز قبول کروں گا جو میری عظمت کے سامنے سر کو جھکا دے، میری وجہ سے اپنے آپ کو نفسانی خواہشات سے روکے رکھے، میری یاد میں دن بسر کرے، میری مخلوق پر بڑائی کا اظہار نہ کرے، بھوکے کو کھانا کھلائے، ننگے کے تن کو ڈھانپے، مصیبت زدہ پر رحم کرے اور مسافر کو پناہ دے۔ یہ ایسا شخص ہوتا ہے جس کا نور سورج کی مانند درخشاں ہے اور میں اس کے لیے تاریکی میں روشنی اور جہالت میں علم قرار دیتا ہوں۔ جو شخص والدین کی طرف ناراضگی کی نظر سے دیکھے وہ دونوں اس پر ظلم کر رہے ہوں تو اللہ تعالیٰ اس شخص کی نماز قبول نہیں کرے گا۔ جو شخص کسی مسلمان مرد یا عورت کی غیبت کرے اللہ تعالیٰ 40 شب و روز تک اس کی نماز اور روزے کو قبول نہیں فرماتا۔ جو شخص شراب پیتا ہے 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ نشہ پینے والے کی 40 روز تک نماز قبول نہیں ہوتی مگر یہ کہ وہ توبہ کر لے۔ جو شخص شراب پیتا ہے 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی، اگر ان دنوں میں نماز پڑھنا چھوڑ دے تو نماز ترک کرنے کی وجہ سے اس کا عذاب دوہرا ہو جاتا ہے۔ 7 قسم کے لوگوں کی نماز جو ہے قبول نہیں ہوتی: شوہر کی نافرمان زوجہ جبکہ اس کا شوہر اس پر ناراض ہو، زکوٰۃ کو روک لینے والا، وضو کو ترک کرنے والا، سمجھدار بچی جو بغیر چادر کے نماز پڑھے، کسی قوم کا پیش نماز جو انہیں نماز پڑھائے اور وہ اسے ناپسند کرتے ہوں، نشے میں بدمست ہوں، زبین یعنی جو شخص پیشاب اور پخانہ روک کر نماز پڑھائے۔ کچھ قرآن کی آیتیں ہیں جو شفا کے لیے ہیں۔ سورہ شورہ کی آیت نمبر 80 بیماری سے نجات کے لیے ہے، اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 105 اگر اس کو تیل پر دم کر کے 3 دفعہ یا 7 دفعہ تو اس کو درد سے نجات ہو جاتی ہے۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80 امام وقت کے لیے بھی اور رزق میں اضافے کے لیے اگر 80 دفعہ پڑھا جائے تو اس سے جو ہے اس کے رزق میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ سورہ نجم کی آیت نمبر 58 یہ جو ہے بیماری سے نجات کے لیے ہے، اور ایک دفعہ دم کر کے پانی پر پی لیں تو انشاءاللہ اس سے شفا ہو جائے گی۔ سورہ طلاق کی آیت نمبر 2 اور 3 رزق کے حوالے سے اہل بیت اطہار کی طرف سے یہ کلیہ دیا گیا ہے۔ اور بخار سے شفا یابی کے لیے امام عسکری علیہ السلام نے ایک نسخہ لکھا تھا، اگر یہ آیت لکھ کر بخار کے مریض کے گلے میں ڈال دو
وہ ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 69، یا نار کونی بردوں و سلامہ علی ابراہیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔